बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान इस तनाजुर में किया गया कि आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी वाक़ई हुई है, जबकि हुकूमत ने ओगरा से ये वजाहत तलब कर ली है। ओगरा जो है वो वजारत ख़जाना को समरी अरसाल करेगा। उसके बाद वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी कर देंगे, जबकि ओगरा की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 17 रुपये फ़ी लीटर कमी, डीजल की कीमतों में 40 रुपये फ़ी लीटर और मट्टी के तेल की कीमतों में 32 रुपये फ़ी लीटर कमी का इम्कान है। ये जो समरी है ये वजारत ख़जाना को भेजी जाएगी। उसके बाद वजारत ख़जाना और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब बैठ कर इसके ऊपर कोई फ़ैसला करेंगे। और अगर माइट बी पॉसिबल जो ओगरा ने समरी वजारत ख़जाना को भेजी है, अगर उसके मुताबिक वज़ीर आज़म साहब पेट्रोल की कीमतों में कमी का ऐलान करते हैं तो ये एक बड़ा अच्छा फैसला होगा, एक बड़ा मुस्बत इक़दाम होगा। और वो लोग जो ये बात कर रहे हैं कि जी 40 रुपये 50 रुपये पेट्रोल की प्राइजेस कम होनी चाहिए थी, बिल्कुल होनी चाहिए थी। हुकूमत को इसके ऊपर नज़रसानी करनी चाहिए थी, क्योंकि पेट्रोल जिस तरह बढ़ा, पहले 30 रुपये बढ़ाया गया, फिर 30 रुपये बढ़ाया गया, फिर 23 रुपये उसमें इजाफा किया गया, तो यकदम जो पेट्रोल की प्राइजेस हैं वो जिस तरह ग्रेजुअली इंक्रीज हुई, इसका एक बहुत बड़ा जो इफेक्ट है वो मार्केट के ऊपर भी पड़ा, लोगों के कारोबार के ऊपर भी पड़ा, लोगों के जो है वो जिंदगियों के ऊपर भी पड़ा। और इससे एक आम आदमी जो है, जो गरीब आदमी है, उसके ऊपर बहुत बोझ पड़ा, बिल्कुल पड़ा। क्योंकि आईएमएफ के साथ जो मुआहदे थे, जो आईएमएफ के साथ जो इन्होंने मुआहदे किए हुए थे हुकूमत ने, साबका हुकूमत ने, इसके बारे में जी मौजूदा हुकूमत का ये कहना है कि हम उन मुआहदों की वजह से ही आज महंगाई कर रहे हैं, क्योंकि हमारी मजबूरी है। लेकिन ठीक है, उनकी मजबूरी है, इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमतें आती हैं, हुकूमतें आकर फैसले करती हैं, हुकूमतें आकर अपने इनिशिएटिव्स, अपने इक़दामात कौम के सामने रखती हैं। लेकिन यहाँ पर अब जो एक आम आदमी है वो इस बात की जो है वो वजाहत चाहता है कि हुकूमत ने जो ऐलान किया है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का जो ऐलान किया है, ये 18 रुपये 17 रुपये फ़ी लीटर कमी का ऐलान तो कर दिया गया, लेकिन इसके बाद क्या पेट्रोल दोबारा महंगा होगा? क्या इसके बाद एक बार फिर अवाम के ऊपर बोझ डाला जाएगा? क्या इसके बाद फिर एक आम आदमी की जो है वो कमर तोड़ी जाएगी? क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो एक आम आदमी के लिए बहुत ज़रूरी हैं, बल्कि एक आम आदमी क्या बल्कि इस पूरी कौम के लिए ज़रूरी है। क्योंकि जो महंगाई की चक्की में आवाम को बड़ी बुरी तरह पीस दिया गया है, और इस महंगाई की जो है वो दलदल के अंदर जिस तरह से आवाम को फंसाया गया है, ये एक बड़ा मुश्किल फैसला है कि अगर हुकूमत महंगाई को कंट्रोल कर लेती है, आईएमएफ के साथ जो मुआहदे हैं उसके अंदर कोई अच्छी बात मिल जाती है, कोई अच्छे जो है वो आप कह सकते हैं कि अच्छे कोई मुस्बत नताइज आ जाते हैं। क्योंकि खबर हमें ये सुनने को मिली है कि आईएमएफ के साथ जो बातचीत थी, वो मुज़ाकरात वगैरह वो सब कामयाब हो चुकी हैं। आईएमएफ पाकिस्तान को पैकेज देगा और माइट भी पॉसिबल महंगाई कंट्रोल हो सकती है। हुक्मरान अगर खलूस नीयत के साथ काम करें तो सब कुछ हो सकता है। तो वज़ीर आज़म साहब ने जी ये पेट्रोल की प्राइजेस में जो है वो कमी का तो ऐलान कर दिया। देखते हैं कितने पेट्रोल की प्राइजेस में कितने पैसे जो है और कितने रुपए कमी का ऐलान किया जाता है। लेकिन दूसरी बात जो मैं करने जा रहा हूँ इसी टॉपिक से रिलेटेड, वो ये कि कुछ लोगों का ये कहना है कि ये ज़िमनी इंतखाबात की वजह से हुकूमत ने यह फ़ैसला किया, जबकि ज़िमनी इंतखाबात गुजरने के बाद एक बार फिर पेट्रोल की प्राइजेस में इजाफा कर दिया जाएगा और एक आम आदमी के ऊपर बोझ डाल दिया जाएगा। अगर ऐसा होता है, मैं नहीं कहता कि अगर ऐसा होगा या हो सकता है, अगर ऐसा होता है तो एक बहुत बड़ा जुल्म होगा। ये एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि एक गलत फैसला होगा और इसको फिर पूरी कौम मुस्तरद कर देगी। हुकूमत को चाहिए कि जिस तरह आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी वाक़ई हुई है, इसी तरह पाकिस्तान में भी पेट्रोल की प्राइजेस को स्टेबल किया जाए। वो पेट्रोल की प्राइजेस जो आज बहुत ज़्यादा हैं, जो आज एक आम आदमी की पहुंच से दूर है, जिसकी वजह से आज एक आम आदमी जो है वो गुर्बत की चक्की में पिस चुका। आप देख सकते हैं कि जब पेट्रोल महंगा होता है, खाने पीने की तमाम चीज़ें महंगी हो जाती हैं, दालें महंगी हो जाती हैं, आटा महंगा हो जाता है, सब्जियां महंगी हो जाती हैं, चीनी महंगी हो जाती है। तमाम अशिया ख़रीदो फ़रोख्त की वो चीज़ें जो एक आम आदमी जो है वो इस्तेमाल करता है,
اس کی پہنچ سے وہ دور ہو جاتی ہیں. تو حکومت کو اب یہ انیشیٹوز لینا ہوں گے، یہ اقدامات اٹھانا ہوں گے، اور مثبت اقدامات کے ذریعے پاکستان کی اکانومی کو سٹیبل کرنا ہوگا. پاکستان کی اکانومی کو اس کی جو ایک درست سمت ہے اس کا تعین کرنا ہوگا. پاکستان کی اکانومی کو ترقی کی راہ پر لے کر جانا ہوگا. یہ تمام وہ چیلنجز ہیں جو حکومت نے اب ہر صورت ان سے نمٹنا ہے اور ان کو پورا کر کے دکھانا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جی جو دوسری خبر آئی ہے کہ پنجاب کے اندر جو پنجاب کابینہ ہے اس کے اندر جی کچھ وزراء نے استعفے دیے. ملک احمد خان صاحب نے استعفیٰ دیا، اس کے بعد سردار اویس لغاری صاحب نے استعفیٰ دے دیا، خواجہ سلمان رفیق صاحب نے استعفیٰ دے دیا. تو 3 وزراء جو ہیں وہ مستعفی ہو چکے ہیں. یہ اس لیے مستعفی ہوئے کہ جو بائی الیکشنز ہونے جا رہے ہیں سنڈے کے دن، اتوار کے دن 17 جولائی کو، اس حوالے سے انہوں نے کمپین کرنا تھی. رانا احسن شرافت صاحب والا جو حلقہ ہے پی پی 158، وہاں پر خواجہ سلمان رفیق صاحب نے اور ایاز صادق صاحب نے کمپین کرنی تھی، کیونکہ ایاز صادق صاحب کے نیچے خواجہ سلمان رفیق صاحب جو ہیں وہ ایم پی ہیں. تو دونوں نے احسن شرافت صاحب کی کمپین کرنی ہے، تو اس لیے جی انہوں نے ریزگنیشن جو ہے وہ جمع کروا دی ہے. وزیر اقتصادی امور کے عہدے سے ایاز صادق صاحب جو ہیں وہ مستعفی ہو چکے ہیں، وفاقی وزیر اقتصادی امور کے عہدے سے. اس کے بعد خواجہ سلمان رفیق صاحب نے بھی بطور صوبائی وزیر اپنا استعفیٰ بھجوا دیا. اس کے بعد ملک احمد خان صاحب جو وزیر قانون کا جن کے پاس قلم دان تھا، صوبائی وزیر قانون تھے وہ پنجاب کے، انہوں نے بھی اپنا استعفیٰ بھجوا دیا، کیونکہ ظاہری سی بات ہے الیکشنز کے حوالے سے ان کی بھی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے. اس کے بعد سردار اویس لغاری صاحب جو ہیں انہوں نے اس لیے استعفیٰ دیا کہ ڈیرہ غازی خان میں جو بائی الیکشن ہونے جا رہا ہے، جو ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اس کی انہوں نے کمپین کرنی ہے. تو یہاں پر جو وزراء ہیں انہوں نے استعفے اس لیے دیے ہیں کہ جب پنجاب میں ان کے مطابق جو وہ سمجھتے ہیں کہ ضمنی انتخابات میں ان کو اچھے ریزلٹس مل جائیں گے اور وہ ایک بار پھر کامیاب ہو جائیں گے، اور کامیاب ہونے کی صورت میں ان کو زیادہ سیٹس مل جائیں گی، وہ زیادہ سیٹس ریٹین کرنے کی صورت میں حمزہ شہباز صاحب پنجاب کے ایک بار پھر وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو جائیں گے، تو وہ ایک بار پھر اپنی وزارتوں کا حلف اٹھا لیں گے. یہ ایک نون لیگ کی سیاسی چال ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لوگ مستعفی ہوئے ہیں یہ ایک بہت اچھے طریقے سے الیکشن کمپین چلا سکتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے الیکشن کمپین کو کور کر سکتے ہیں، اس کے والے سے ووٹرز کو اعتماد میں لے سکتے ہیں، ووٹرز کو جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکتے ہیں، اچھی الیکشن کمپین کر سکتے ہیں. تو یہ جو تمام چیزیں ہیں اس حوالے سے صوبائی وزراء نے اور ایک جو وفاقی وزیر ہیں اقتصادی امور کے ایاز صادق صاحب، انہوں نے استعفے دیے اور انہوں نے اپنے استعفے جو ہیں وہ بھجوا دیے ہیں. اب یہاں پر ایک جو بڑی امپارٹنٹ قسم کی سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ کو گراس روٹ لیول کے اوپر ضمنی الیکشنز کو مینج کرنا آتا ہے. نون لیگ کی اگر آپ اوور آل پرفارمنس کو اٹھا کر دیکھیں تو عمران خان صاحب کی حکومت میں بھی نون لیگ نے ضمنی انتخابات میں کامیابی حاصل کی، اور عمران خان صاحب کی حکومت وہ واحد حکومت تھی جو اپنی ہی حکومت میں بائی الیکشنز ہار رہی تھی. اگر آپ اس کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں تو 2018 کے عام انتخابات کے بعد جو بائی الیکشنز ہوئے اس میں بھی تحریک انصاف کو شکست ہوئی، اور اس کے بعد بھی جو بائی الیکشنز ہوتے رہے اس میں بھی تحریک انصاف کو شکست ہوئی. اب جو بائی الیکشنز کی تاریخ ہے، اگر اس کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھا جائے تو 2013 سے 2018 تک مسلم لیگ نون جو ہے وہ برسر اقتدار رہی، اور اس کی حکومت میں جتنے بھی بائی الیکشنز ہوئے اس میں سے تقریباً 1 یا 2 وہ بائی الیکشنز ہاری، باقی تقریباً 18 سے 20 وہ بائی الیکشنز جیتی. تو مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک جو ہے وہ بائی الیکشنز کے حوالے سے تو بہت سٹرونگ ہے، ان کی کیمپین بھی ہے، ان کے پاس ایک وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مائنڈ سیٹ بھی ہے کہ کس طرح سے بائی الیکشنز کو مینج کرنا ہے، کس طرح سے اس کو لے کر چلنا ہے. تو تمام چیزیں جو ہیں وہ نون لیگ دیکھ رہی ہے. تو دیکھتے ہیں جی گراس روٹ لیول پر اس بات جو ہے وہ نون لیگ کو فائدہ پہنچتا ہے یا کوئی ڈنڈ ڈلتا ہے، کیونکہ جس کو وہ لاہور کو اپنا قلعہ کہتے ہیں، اس لاہور میں بھی 4 سیٹوں کے اوپر بڑا کانٹے دار مقابلہ ہونا ہے، اور ملک اسد علی کھوکھر صاحب کی ڈیفینیٹلی جو جیت ہے وہ یقینی ہے، کیونکہ میں نے لاہور کی وہ پہلی سیٹ کو پراپر طریقے سے میں نے اس کا انالیسس دیکھا ہے کہ وہ سیٹ جو ہے اس وقت بالکل سیف ہے، وہ نون لیگ کا ووٹ بینک وہاں پر بہت سٹرونگ ہے، اور 100% ان کی کامیابی یقینی ہے. باقی دیکھتے ہیں بائی الیکشنز کے دن کیا فیصلہ آتا ہے. صوبائی وزراء نے اور ایک وفاقی وزیر نے اس لیے استعفیٰ دیا کیونکہ وہ دوبارہ آ جائیں گے کابینہ کے اندر، لیکن دیکھتے ہیں کہ جی حمزہ شہباز صاحب ایک بار پھر پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنتے ہیں یا یہ جو وزارت اعلیٰ کا پورا یہ کسی اور کے نام نکلتا ہے.
انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.